हुकूमत का ईद के तीसरे दिन अवाम के लिए तोहफा, पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बड़ी कमी का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पेट्रोल और डीजल की कीमत 22 रुपए फी लीटर कमी का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस का एलामिया जारी, पेट्रोल डीजल की कीमत में कमी का इतलाक रात 12 बजे से होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, अवाम को रिलीफ देना उनकी अवलीन तरजीहात में शामिल है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की वाशिंगटन में मुलाकात। अमरीका ईरान मुज़ाकरात और दो तरफ़ा उमूर पर तबादला ख्याल। पाक अमरीका ताल्लुकात, खित्ते की सूरत हाल पर भी बातचीत। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से इसहाक डार की मुलाकात स्टेट डिपार्टमेंट में हो रही है। और अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान से मुआहदे का मुस्तवदा इसराइल समेत इत्तेहादी मुल्कों को भेज दिया। बरतानवी अखबार दी गार्जियन का कहना है, मुआहदे में अबनाए हुर्मुज और अमरीकी नाकाबंदी खोलने की शर्तें शामिल हैं। मफाहमत के नतीजे में ईरान को 12 अरब डॉलर के मुंजमद असासों तक रसाई दी जाएगी। चीन चाहता है मुआहदे की हतमी तौसीक अक़वाम मुत्तहिदा करे। ईरान अपना अफजूदा यूरेनियम किसी तीसरे मुल्क के हवाले करने का इरादा नहीं रखता। अमरीका ने अपना रवैया तब्दील न किया तो मुआहदे तक पहुंचना मुश्किल है। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीजी कहते हैं, अमरीका मुज़ाकरात में हमेशा एक नाकाबिल एतबार फरीक रहा है। खित्ते में अमन की बहाली का मिशन। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार वाशिंगटन डीसी में मौजूद हैं, जहां वो आज अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से मुलाकात करेंगे। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात में पाक अमरीका ताल्लुकात, आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर बातचीत होगी। पाकिस्तान की इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए सिफारतकारी और मुज़ाकराती कोशिशों पर भी गुफ्तगू होगी। और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज के लिए अच्छी तैयारी है। टीम के हौसले बुलंद हैं, जीत की कोशिश करेंगे। वनडे टीम के कप्तान शाहीन आफरीदी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा, हमारे लिए हर खिलाड़ी अहम है। बाबर आजम कौमी टीम की रीढ़ की हड्डी है। वर्ल्ड कप के लिए टीम बनानी है तो खिलाड़ियों को मौका देना होगा। अमरीका और ईरान का जंगबंदी मुआहदे में तौसीक पर इत्तेफाक। व्हाइट हाउस ने एक्सियोस रिपोर्ट की तस्दीक कर दी। CBS न्यूज का दावा, कहा, ईरान अमरीका में 2 माह की जंगबंदी का मुआहदा हो गया। सदर ट्रंप की मंजूरी का इंतजार। अमरीकी वेबसाइट एक्सियोस के मुताबिक ईरान ने अमरीका से एटमी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात की हामी भर ली। ईरानी मुज़ाकरातकारों ने सीनियर क़यादत से मंजूरी हासिल की। ट्रंप ने जवाब के लिए 2 दिन की मोहलत मांगी है। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान के फिर पाकिस्तान की सताइश। सोशल मीडिया पर लिखा, पाकिस्तान और मलेशिया के वज़ीर आज़म को फोन पर ईद की मुबारकबाद दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से गुफ्तगू में मुआहदे के हुसूल के लिए पाकिस्तान के मुअस्सर किरदार और सिफारती कोशिशों का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं से गुफ्तगू में ईरान का सिफारती रास्ता जारी रखने के आज़म का इयादा किया। ईरान की पॉलिसी मुस्लिम और पड़ोसी ममालिक के साथ तमाम शोबों में ताउन को वुसअत देना है। ईरान ने नया फजाई दिफाई निजाम मुतारिफ करने का दावा कर दिया। अपने हुर्मुज के करीब ड्रोन्स गिराने के लिए नया डिफेंस सिस्टम इस्तेमाल करने का ऐलान। नए डिफेंस सिस्टम आर्श कमान गिर के जरिए जदीद तरीन अमरीकी MQ-9 रैपिड ड्रोन मार गिराने का कामयाब तजर्बा। ईरानी मीडिया के मुताबिक नया डिफेंस सिस्टम रिवायती रेडार के बजाय स्टील टेक्नोलॉजी और खुफिया सलाहियतों से लैस है। नए मिसाइल सिस्टम का इस्तेमाल सरहदों के करीब दुश्मन तैयारों के लिए वाज़ेह पैगाम है। मगरबी दिफाई माहिरीन कहते हैं, ईरान का नया निजाम कम लागत, मुतहरिक और बगैर रेडार के काम करने वाला हथियार हो सकता है। अमरीका और ईरान में जंगबंदी में तौसीक की इतलात पर बैनुल अक़वामी मंडी में खाम तेल की कीमतों में मजीद कमी। लंदन ब्रेंट खाम तेल की कीमत 1.92% कमी के साथ फी बैरल $90.93 हो गई। वेस्ट टेक्सास खाम तेल 2.01% सस्ता हुआ, जिससे उसकी कीमत फी बैरल $87.14 पर आ गई। गुज़श्ता 3 दिनों में लंदन ब्रेंट खाम तेल की कीमत में $8.65, वेस्ट टेक्सास खाम तेल की कीमत में $6.75 तक कमी हुई। PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर और दीगर रहनुमाओं को गिलगित बल्तिस्तान पुलिस ने गिरफ्तारी के बाद गिलगित बदर कर दिया। अरकान असेंबली सलीमुर रहमान, महबूब शाह, डॉक्टर अमजद अली और नईम खान शामिल हैं। जुनैद अकबर और दीगर को हंजल के मकाम से गिरफ्तार किया गया।
پی ٹی آئی رہنما الیکشن مہم کے سلسلے میں گلگت بلتستان کے مختلف علاقوں کا دورہ کرنے جا رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا رد عمل، کہا یہ رویہ غیر جمہوری غیر سیاسی ہے، گلگت بلتستان کو نوگو ایریا نہیں بننے دیں گے، ہمارے پارلیمنٹیرینز کو جلد رہا نہ کیا گیا تو خود گلگت بلتستان جاؤں گا، ایسے رویوں سے نفرتیں بڑھ رہی ہیں۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کا بجٹ اجلاس 5 جون کو طلب، وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس بھی 5 جون کو ہوگا۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 10% اضافے کی تجویز زیر غور، ذرائع کا کہنا ہے 1 سے 2 لاکھ روپے آمدن والے طبقے کو ریلیف دینے کی تجویز زیر غور ہے۔ سالانہ 12 سے 22 لاکھ روپے تنخواہ لینے والے افراد کے لیے انکم ٹیکس میں کمی متوقع۔ رواں مالی سال کا قومی اقتصادی سروے 4 جون کو جاری کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سنگھ مراد علی شاہ کی ورلڈ بینک کی کنٹری ڈائریکٹر سے ملاقات، کراچی میں پانی کی فراہمی، انفراسٹرکچر منصوبوں اور K4 آگمنٹیشن پر پیش رفت کا جائزہ۔ مراد علی شاہ نے کہا کراچی کی بڑھتی ہوئی آبادی کے لیے پانی کا مؤثر انتظام اور شفاف گورننس ناگزیر ہے۔ ورلڈ بینک کے تعاون سے پانی کی فراہمی کا جدید اور پائیدار نظام بنانا چاہتے ہیں۔ K4 کراچی کے لیے انتہائی اہم منصوبہ ہے۔ وزیر بلدیات اور میئر کو ہدایت کی ہے کہ منصوبے کی راہ میں حائل تمام انتظامی اور تکنیکی رکاوٹوں کو دور کیا جائے۔ سندھ اور بلوچستان کے مختلف اضلاع آج بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں، دادو میں درجہ حرارت 50 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ گیا۔ سکھڑ، شکارپور، جیکب آباد، لاڑکانہ، تھرپارکر، مدین چٹا، حیدرآباد، سبی، تربت اور پنجگور میں بھی پارا ہائی۔ خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں میں بھی شدید گرمی، کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کی پیشگوئی۔ کراچی بندرگاہ کے قریب کھلے سمندر میں 2 جہاز ٹکرا گئے۔ تصادم جہاز ایم وی نیوا اور ایم وی پاپو کے درمیان ہوا۔ تصادم کے باعث ایم وی پاپو سے کنٹینر سمندر میں گر گئے۔ چیئرمین KPT کا کہنا ہے جہاز حادثاتی طور پر ٹکرا ہے، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ واقعے سے متعلق مزید تحقیقات جاری ہے۔ وزیر بحری امور جنید انوار چودھری نے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ بھارت کی خارجہ پالیسی کی بدترین ناکامی، الجزیرہ نے مودی حکومت کے کھوکھلے دعووں کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ پاکستان کو سفارتی سطح پر تنہا کرنے کی تمام کوششیں بری طرح ناکام۔ الجزیرہ کے مطابق پاکستان کو تنہا کرنے کا بھارتی ایجنڈا خود نئی دہلی کے گلے کا توق بن گیا، پڑوسیوں میں بھی تنہائی کا شکار ہو گیا۔ مقبوضہ کشمیر اور CPEC کے معاملے پر پاکستان کے اصولی موقف کو بین الاقوامی سطح پر زبردست پذیرائی ملی۔ انتہا پسندانہ پالیسیوں اور مسلم مخالف اقدامات نے بین الاقوامی برادری میں بھارت کا چہرہ مسخ کر دیا۔ اقوام متحدہ نے اسرائیل کو بلیک لسٹ کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اسرائیل کو ان ملکوں اور تنظیموں کی فہرست میں شامل کیا گیا ہے جن پر انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کے الزامات ہیں۔ اقوام متحدہ کے اقدام کے بعد اسرائیل نے UN سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس سے اپنے تمام روابط ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی کھلی دہشت گردی، فوج کو غزہ کے 70% علاقے پر قبضے کا حکم دے دیا۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں غیر قانونی اسرائیلی بستی میں نیوز کانفرنس، اسرائیلی فوج کو غزہ کے مزید حصوں پر قبضہ کرنے کی ہدایت دی۔ کہا پہلے ہم نے غزہ کی 50%، پھر 60% زمین قبضے میں لی، اب میرا حکم ہے کہ 70% غزہ پر قبضہ کیا جائے۔ غزہ کی آبادی پہلے ہی ساحلی پٹی کے ایک نہایت چھوٹے حصے تک محدود کی جا چکی ہے۔ اسرائیلی فوج کی فلسطینیوں پر وحشیانہ بمباری، فضائی حملے جاری، جنوبی غزہ کے علاقے خان یونس میں مزید 3 فلسطینی شہید، شیلنگ کے نتیجے میں متعدد فلسطینی زخمی ہو گئے۔ شمالی غزہ میں بھی وحشیانہ کارروائی، یرموک اسٹریٹ پر 5 فلسطینی زخمی ہوئے۔ غزہ والے اسرائیلی بمباری پر برس پڑے، کہا کہاں ہے جنگ بندی،
اسرائیل مسلسل ہم پر بم برسا رہا ہے، ہم آہستہ آہستہ ختم ہو رہے ہیں، کوئی اسرائیل کو روکنے والا نہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کا انٹرنیشنل آرٹیفیشل انٹیلیجنس الائنس قائم کرنے کا اعلان، کہا روسی اقدام کا مقصد AI میدان میں امریکی بالادستی کو چیلنج کرنا ہے۔ نئے بین الاقوامی اتحاد میں دنیا کے متعدد ممالک کے کاروباری، سائنسی اور تعلیمی حلقوں کو یکجا کیا گیا ہے۔ روس اگلے سال خود مختار AI ماڈلز اور انفراسٹرکچر پر گفتگو کے لیے انٹرنیشنل میٹنگ کی میزبانی کرے گا۔ امریکی خفیہ ایجنسی CIA کا سابق سینئر ترین عہدیدار بڑے اسکینڈل میں گرفتار۔ FBI کا ورجینیا میں ڈیوڈ رش کے گھر پر چھاپا، $40 ملین کے سونے کے بسکٹ برآمد۔ FBI کا کہنا ہے ملزم کے گھر سے 303 سونے کے بسکٹ، $20 لاکھ نقد اور 35 لگژری گھڑیاں ملی۔ ڈیوڈ رش نے دفتری اخراجات اور خفیہ آپریشنز کے بہانے کروڑوں ڈالرز کا سونا وصول کیا تھا۔ ایک سے بڑھ کر ایک پروگرام، ARY نیوز پر بڑی عید کی بڑی نشریات۔ صبح کا آغاز ہوا باخبر سویرا کے ساتھ، اداکارہ مزدہ وقاص بنی مہمان، سیاسی شخصیات نے بھی خوب رونق لگائی۔ اعتراض ہے عید اسپیشل میں لگے گی شوبز، صحافت، سپورٹس اور سیاسی خواتین کی بیٹھک۔ پروگرام ہوشیاریاں میں دیکھیے اداکار وسیم عباس کو صرف ARY نیوز پر۔ سو مووی دیکھ کے آئے ہیں اور بہت اچھی مووی ہے، بہت مزہ آیا ہمیں۔ اچھی لگی اور جو وہ لیسن دینے کی کوشش کریں ہمیں وہ سمجھنا چاہیے۔ ایکچولی پاکستان میں بنی ہے اور اتنے کم بجٹ پہ اتنی اچھی فلم بنی ہے، میں تو ویٹ کروں گی 2 بھی کنٹینیو ہوگا۔ فلم بینوں کے لیے بڑی عید پر بڑا تحفہ، سلمان اقبال فلمز، ARY فلمز اور پرویز ملک فلمز کی پیشکش۔ فلم لو دی زو نے دھوم مچا دی، کراچی، لاہور اور پنڈی کے سنیما گھروں میں فلم دیکھنے شائقین امڑ آئے۔ پروڈیوسر اور کاسٹ فلم کی کامیابی کے لیے پرامید۔